الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله حدثني محمد بن بشار قال حدثنا غندر قال حدثنا شعبة عن أبي إسحاق عن عمر بن ميمون عن عبد الله قال كنا مع النبي صلى الله عليه وسلم في قبة فقال أترضون أن تكونوا ربع أهل الجنة؟ قلنا نعم. قال أترضون أن تكونوا ثلث أهل الجنة؟ قلنا نعم. قال أترضون أن تكونوا شطر أهل الجنة؟ قلنا نعم. قال والذي نفس محمد بيده إني لأرجو أن تكونوا نصف أهل الجنة وذلك أن الجنة لا يدخلها إلا نفس مسلمة وما أنتم في أهل الشرك إلا كالشعرة البيضاء في جلد الثور الأحمر في جلد الثور الأسود أو كالشعرة السوداء في جلد الثور الأحمر. بخاری شریف کی کتاب الرقاق کا درس چل رہا ہے اور کتاب الرقاق کے کیف الحشر باب کیف الحشر حشر کی کیفیت کا بیان اس سلسلے میں کئی روایتیں آپ کی گزر چکی ہے. باب کیا تھا؟ باب کیف الحشر قیامت کے دن حشر کیسا ہوگا اٹھایا کس طرح جائے گا اس کا بیان. اخیر کی اس باب کی اخیر کی دو حدیثیں آج ہم پڑھیں گے. حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے فرماتے ہیں کنا مع النبی صلی اللہ علیہ وسلم فی قبۃ ہم لوگ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ایک خیمہ میں تھے ایک مکان میں تھے. فقال اسی مجلس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اتردون ان تکونوا ربع اہل الجنہ کیا تم اس بات کو پسند کرو گے کہ جنت میں جتنے لوگ ہوں گے اس کے ایک چوتھائی حصہ تم لوگ ہوگے. یعنی اگر 100 لوگ ہوں گے تو 25 لوگ تم میں سے ہوگے. کیا اس کو پسند کرتے ہو؟ جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کے سامنے یہ بات بیان کی کیا تم لوگ اس بات کو پسند کرتے ہو کہ جنت میں ایک چوتھائی حصہ تمہاری ہوگی؟ قلنا نعم صحابہ کہتے ہیں ہم نے کہا ہاں. قال اتردون ان تکونوا ثلث اہل الجنہ پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کیا تم یہ پسند کرتے ہو کہ جنت میں ایک تہائی ہوگے ون تھرڈ تین حصہ میں سے ایک حصہ تم ہوگی؟ قلنا نعم صحابہ کہتے ہیں ہم نے کہا ہاں. قال قلنا نعم قال اتردون ان تکونوا شطر اہل الجنہ پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم پسند کرتے ہو کہ آدھے جنتی تم ہوگے جنت میں جتنے لوگ جائیں گے ان میں سے آدھا تم ہوگے. قلنا نعم پھر صحابہ اکرام کہتے ہیں ہم نے کہا یا رسول اللہ. تین مرتبہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تین انداز کی باتیں بیان کی کم سے کچھ زیادہ پھر زیادہ سے پھر زیادہ خوشخبری تھوڑی تھوڑی دی گئی اور صحابہ اکرام کے مزاج کو سمجھنے کی کوشش کی گئی. اندازہ لگائیے جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کچھ بول رہے تو صحابہ کچھ بول سکتے تھے ہم اتنا چاہیے لیکن معاملہ سارا کا سارا وہی کا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے کسی کی چلے گی نہیں اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی اپنی جانب سے کوئی بات بولیں گے نہیں. اس لیے صحابہ کرام نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بات پر لبیک کہا یا رسول اللہ جو آپ کہہ رہے ہیں بالکل صحیح ہے. پہلی بات آئی چار حصہ میں سے ایک حصہ جنتی تم ہوگے
دوسری بات آئی، تین حصہ میں سے ایک حصہ جنتی تم ہو، اور تیسری بات یہ ہے کہ جنت کے لوگوں کی تعداد کو دو حصوں میں بانٹا جائے گا، آدھے تم لوگ ہوں گے آدھے دوسرے لوگ ہوں گے۔ تینوں بات پر صحابہ کرام نے نام کہا، رسول اللہ بالکل صحیح ہے، جیسا حکم جیسا فرمان جیسی فضیلت بیان کیجئے، جیسی خوشخبری سنائیے، ہمیں تسلیم۔ قال والذی نفس محمد بیدی انی لارجو ان تکون نصف اہل الجنہ، پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، اس اللہ کی قسم جس کے ہاتھ میں محمد کی جان ہے صلی اللہ علیہ وسلم، انی لارجو میں امید کرتا ہوں، ان تکونوا نصف اہل الجنہ کہ تم آدھے جنتی تم ہی لوگ ہوگے، میں امید کرتا ہوں کہ تم جنت کے داخل ہونے والوں میں سے آدھی تعداد تمہاری ہی ہوگی۔ جب ایک بات یاد رکھیے گا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے قسم کھائی ہے والذی نفس محمد بیدی، اس اللہ کی قسم جس کے ہاتھ میں محمد کی جان ہے، کچھ لوگ کہتے ہیں اس اللہ کی قسم جس کے قبضے قدرت میں محمد کی جان ہے، یہ قبضے قدرت نہیں بولنا چاہیے، جب اللہ نے اور اللہ کے رسول نے سراپا ہاتھ بولا تو ہم کو ہاتھ ہی بولنا چاہیے۔ قرآن کہتا ہے بل یداہ مبسوطتان، اللہ کے دونوں ہاتھ کھلے ہوئے، کیا کہیے گا؟ اللہ کے دونوں قبضے قدرت کھلے ہوئے ہیں۔ قرآن و حدیث کی وہی تشریح کی جائے گی جو قرآن و حدیث نے بیان کی، اس کو الگ سے تعبیل کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا ہاتھ ہے، کیسا ہاتھ ہے؟ ہم اس کے کھود کرید میں نہیں جائیں گے، اس کے دو ہاتھ ہیں قرآن نے بیان کیا، لیکن دونوں ہاتھ میں پانچ انگلیاں ہیں، ہر انگلی میں تین تین خط ہے، پھر اس کے بعد اس طرح کرتا ہے، اس کی تفصیل میں ہم کو جانا نہیں، لیکن اتنا ماننا ہے کہ اللہ تعالیٰ کے دو ہاتھ ہیں۔ بل یداہ مبسوطتان، بدعقیدگی جانتے ہیں، بہت سے لوگوں نے بات پھیلا دی ہے، قول اولا لہن نے آواز نے، فارسی کا جملہ ہے کہ اللہ کی بات میں کوئی لہن بھی نہیں اور آواز بھی نہیں، کہتے ہیں اللہ سنتا ہے لیکن اس کے پاس کان نہیں ہے، اللہ دیکھتا ہے لیکن اس کے پاس آنکھ نہیں ہے، یہ سب بکواس کی بات ہے۔ جب اللہ تبارک و تعالیٰ نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان چیزوں کا تذکرہ کیا، میں اس کا کان بن جاتا ہوں، میں اس کا ہاتھ بن جاتا ہوں، میں اس کا پاؤں بن جاتا ہوں، اس کا مطلب اللہ تعالیٰ کا سب کچھ ہے، لیکن کیسا؟ کما یلیق لہ، جو اللہ کی شان کے لائق ہے۔ ہم اللہ کے ہاتھ پاؤں آنکھ ناک کان دانت زبان سب کو اپنے انداز پر تصور نہیں کر سکتے، مگر اتنا یقین کریں کہ یہ ساری چیزیں اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس ہیں، جو اللہ کے شایہ نشان ہے، جو اللہ کے شان کے لائق ہے۔ دوسری بات، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے امت کے سامنے جو تین تذکرہ کیا، چوتھائی اہل جنت، ایک تہائی اہل جنت، آدھی اہل جنت، یہ کوئی بات اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی جانب سے نہیں کہی ہے، بلکہ اللہ کی جانب سے کہی ہے، اور اسی بات کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے آگے کہا، میں قسم کھا کر کہتا ہوں، والذی نفس محمد بیدی، وہ اللہ جس کے ہاتھ میں محمد کی جان ہے، یا اس اللہ کی قسم جس اللہ کے ہاتھ میں محمد کی جان ہے، میں اللہ تبارک و تعالیٰ سے پر امید ہوں، امید کرتا ہوں، کیا امید کرتا ہوں؟ ان تکونوا نصف اہل الجنہ، تم جنت کے آدھے ہو گئے، جتنے لوگ بھی جنت میں داخل کیے جائیں گے، امت مسلمہ کے لوگ، ان کی تعداد جنتی انسان کی پوری پوری آدھی ہوگی۔ ایسا کیوں فرمایا؟ آگے وَذَلِكَ أَنَّ الْجَنَّةَ لَا يَدْخُلُهَا إِلَّا نَفْسٌ مُسْلِمَةٌ، اس وجہ سے کہ جنت میں سوائے مسلم آدمی کے داخل ہی نہیں ہوگا کوئی، داڑھی پیو چھان کر جنت میں جاؤ، بھان کر سب ختم۔
اگر آپ کا دل و دماغ مسلم نہیں ہے، فرما بردار نہیں ہے، وفاشیار نہیں ہے، تو آپ جنت میں نہیں جا سکتے. جو مسلمان ہوگا جنت میں وہی جائے گا. اس لیے فرمایا، اس لیے کہ ان الجنت لا يدخلها الا نفس مسلمہ، جنت میں وہی داخل ہوگا جو مسلمان آدمی ہوگا. قرآن کی آیت یاد رکھیے، انه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنه وما واه النار وما للظالمين من انصار. جو انسان شرک کرتا ہے یا شرک کرے گا، اللہ نے ایسے انسان کے لیے جنت کو حرام کر دیا، وہ جنت میں جا ہی نہیں سکتا. ماواہ النار، اس کا ٹھکانہ جہنم ہے. اور ایسے ظالموں کے لیے کوئی وہاں مددگار بھی نہیں ہوگا. گویا شرک کی بنیاد پر انسان جہنم میں جائے گا، جنت میں جا ہی نہیں سکتا ہے. اور اگر شرک کی بنیاد پر انسان جہنم میں چلا گیا تو وہاں سے چھوٹنے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. شرک و کفر ایسا جرم ہے کہ ایسا انسان جہنم میں جائے گا تو وہاں سے کبھی نہیں نکلے گا. ہاں اگر ایمان والا ہے، مومن ہے، اس سے کچھ گناہ ہو گیا، اس کو توبہ کی توفیق نہیں مل سکی، اللہ کی بارگاہ میں توبہ نہیں کر سکا، یا اللہ تبارک بتعالیٰ رحم و کرم کرتے ہوئے اس کو بخشا نہیں ہے، اور وہ انسان جہنم میں چلا گیا، تو حدیث رسول کا مفہوم یہ ہے کہ مومن انسان اپنے بعض گناہوں کی وجہ سے اگر جہنم میں چلا گیا تو جہنم کی سزا کاٹنے کے بعد وہ جہنم سے نکالا جائے گا اور اسے جنت میں ڈالا جائے گا. اس کی کئی صورتیں ہوگی. اللہ تبارک بتعالیٰ بہت سے لوگوں کو سفارش کے اختیار بھی دے گا، اے فلا بندہ کے لیے سفارش کرو، اللہ ہی اسباب پیدا کرے گا. من یشفع عندہ الا باذنہ، کون ہے وہ جو اللہ کے سامنے اس کی اجازت کے بغیر سفارش کرے گا؟ تو اللہ بعض بعض انسان کو سفارش و شفاعت کا حق دے گا، اور جس کے بارے میں چاہے گا اسی کے بارے میں حق دے گا. تو بندے سے کہے گا فلا بندہ، میرے فلا بندہ کے لیے سفارش کرو، تو تمہاری سفارش اس کو ہم جہنم سے نکال دیں گے. تو لوگوں کی سفارش بھی ہے، قرآن کی سفارش بھی ہے، انبیاء مرسلین کی سفارش بھی ہے، علماء صلاح کی سفارش بھی ہے، اور حافظ اور نیک لوگوں کی صفات بھی ہے. اللہ جس کو توفیق دے گا اور جس کے بارے میں توفیق دے گا وہ سفارش کرے گا، اللہ قبول کرے گا، نکال دے گا. اس کے بعد بھی بہت سے لوگ جہنم میں رہ جائیں گے. تو اللہ تبارک بتالا فرشتوں سے کہے گا، دیکھو کس کے سینے اور کس کے دل میں ایمان موجود ہے. جو ایماندار ہوگا، توحید والا ہوگا، شرک سے پاک ہوگا، کفر سے صاف ہوگا، ایسے ہی انسان کو اللہ تبارک بتالا اپنے فضل و کرم سے نکالے گا جہنم سے اور جنت بنا دے گا. اس لیے جنت میں جانا ہے ہمیں شرک و کفر سے پاک ہونا ہے اور گناہوں سے صاف ہونا ہے. کون انسان ایسا ہے جس سے گناہ نہیں ہوتا ہے؟ مگر انسان انسان ہونے کے ناطے اس کی ذمہ داری ہے کہ آدم ہے تو آدمیت اختیار کیجئے. آدم علیہ السلام کے نقش قدم پر چلیے، ان سے بھول ہوئی، انہوں نے فوراً اللہ کی بارگاہ میں کہا، ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنکونن من الخاسرین. یعنی گناہوں کا اعتراف کیا، اپنی غلطی کو مان لیا، اور اللہ کی بارگاہ میں توبہ استغفار کیا، اور کہا تو رحم نہیں کرے گا، ہمیں بخشے گا نہیں، تو ہم تو نقصان اٹھانے والے رہ جائیں گے. چونکہ انسان آدم علیہ السلام کی اولاد ہے، ان کے اندر آدمیت ہونی چاہیے، اور اپنی غلطیوں پر اللہ کی بارگاہ میں توبہ استغفار کرنے کا جذبہ بھی ہونا چاہیے. تو اگر کوئی انسان توبہ کر لیا، اللہ نے بخش دیا، الحمدللہ، لیکن کسی کو توبہ کی توفیق نہیں مل سکی، گناہ کر رہا تھا، مر گیا اسی میں، ویسا گناہ تھا جو شرک و کفر نہیں تھا. تو اللہ تعالیٰ چاہے گا، ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء. اللہ شرک کو کبھی نہیں بخشے گا، اس کے علاوہ جتنا بھی گناہ چھوٹا بڑا ہوگا اللہ چاہے گا تو بخش دے گا. مطلب ہے بخشنا اللہ کی مشیت پر موقف ہے، چاہنے پر موقف ہے، ایسا نہیں کہ ہر ایک کو ویسے بخش دے گا.
اللہ جس کو چاہے گا اس کو بخشے گا، نہیں چاہے گا تو آپ بخشوا بھی نہیں سکتے. اب لاکھ اس کے لیے دعا کر دیے دنیا میں، جنازہ کی نماز پڑھ لیجئے، سب کچھ کر دیجئے، لیکن اللہ نہیں بخشنا چاہے گا، نہیں بخشے گا، وہ جہنم میں جائے گا، سزا کاٹے گا. چونکہ اس کے پاس ایمان ہے، ایمان کی برکت سے وہ جہنم سے نکلے گا، پھر جنت میں جائے گا. جب جنت میں جائے گا تو اس کی پیشانی بھی لکھا رہے گا جہنمی. اس آدمی جیل سے نکلتا ہے، اس کے پیٹ پہ مہر لگا دیا جاتا ہے کہ جیل کی سزا کاٹ کے آیا ہوں میں. اسی طرح جو جہنمی انسان جہنم سے نکل کے جنت میں جائے گا، اس کی پیشانی پہ جنتی نہیں لکھا رہے گا، بلکہ جہنمی کچھ دن کے لیے لکھا رہے گا، پھر جنت میں جانے کے بعد صاف ہو جائے گا. کیا فرمایا؟ وَذَلِكَ أَنَّ الْجَنَّةَ لَا يَدْخُلُهَا إِلَّا نَفْسٌ مُسْلِمَةٌ. اور یہ اس وجہ سے کہ جنت میں نہیں داخل ہو سکتا ہے مگر وہی انسان جو مسلمان ہوگا. وَمَا أَنْتُمْ فِي أَهْلِ الشِّرْكِ إِلَّا كَالشَّعْرَةِ الْبَيْضَاءِ فِي جِلْدِ الثَّوْرِ الْأَسْوَدِ. فرمایا اہل شرک مشرک کے مقابلے میں تمہاری حالت، تمہاری تعداد کیسی ہے؟ کشارت البیضا، اس سفید بال کی طرح. فی جلد الثور الاسود، کالا بیل ہے، اس کا سارا بال کالا ہے، کہیں کہ اس کے سادہ بال دکھتا ہے. مشرکوں کے مقابلے میں تمہاری حالت یہ ہے. آدم علیہ السلام سے لے کے قیامت تک جتنے بھی انسان ہوں گے اور مشرک ہوں گے، ان مشرکوں کے مقابلے میں تمہاری تعداد بالکل معمولی. اس کے باوجود تم جنت میں آدھے داخل ہو گئے. اب اندازہ لگاؤ کہ کفار و مشرکین کتنے ہیں جو جنت میں داخل نہیں ہو سکے. آدم علیہ السلام سے لے کے قیامت تک تعداد کتنی ہوگی؟ کوئی گنتی نہیں ہے. ساری امت ہے، سارے انبیاء کرام علیہ السلام کی امت ہے. اچھے برے اس میں لوگ ہیں، ہر دور میں اچھے لوگ تھوڑے رہے اور ہر دور میں خراب لوگ زیادہ رہے. کفار و مشرکین زیادہ رہے، مومن و مسلم کم رہے. مسلمانوں میں اچھے انسان کم رہے، گناہگار فاسق و فاجر زیادہ رہے. کیا فرمایا؟ تمہاری حالت کیا ہوگی؟ وَمَا أَنْتُمْ فِي أَهْلِ الشِّرْكِ، اہل شرک کے مقابلے میں تمہاری حالت کیا ہے؟ إِلَّا كَالشَّعْرَةِ الْبَيْضَاءِ فِي جِلْدِ الثَّوْرِ الْأَسْوَدِ، کالے بیل کے جسم پر جو کالے کالے بال ہیں ان کے مقابلے میں کہیں کہیں کسی کسی بیل پر سادہ سادہ بال دکھتا ہے. کتنا معمولی. مشرکوں کے مقابلے میں تمہاری تعداد بالکل معمولی. دوسری مثال دی گئی، او کشارت السودا فی جلد الثور الاحمر، یا آپ اس کالے بال کی طرح ہے جو سرخ رنگ کے بیل کے جسم پر ہو. پورا بال، بیل جو ہے لال ہے، بیل کا سارا بال لال طرح ہے، اس میں کہیں کہیں پر کالا بال دکھتا ہے. تو کہا کالا بال تھوڑا ہوتا ہے، تھوڑا ہے، باقی ایک رنگ کے سارے بال ہیں. جو سارے بال کالے ہیں یا پھر لال رنگ کے ہیں وہ سب مشرکوں کی تعداد ہے، اور جو بال تھوڑا سادہ ہے یا پھر کالا ہے لال میں معمولی سا، وہ مسلمانوں کی تعداد ہے. کیسے بیان کیا؟ آدم علیہ السلام کا زمانہ دیکھیے، ہر دور میں لوگ آتے رہے اور قیامت تک لوگ آتے رہیں گے. انبیاء کرام علیہ السلام کا سلسلہ جاری و ساری ہوا، وہ سمجھاتے بجھاتے بھی رہے، لیکن ہر دور میں آپ دیکھیے گا کہ ایمان لانے والوں کی تعداد کم ہی رہی ہے. بلکہ حدیث رسول کے مطابق بعض بعض نبی جب قیامت میں آئیں گے تو ان کے ساتھ ایمان لانے والے ایک چھوٹی سی جماعت ہوگی. رحت اس کو کہتے ہیں، راحت، راحت چھوٹی سی جماعت. بعض نبی ایسے بھی آئیں گے جن کے ماننے والے صرف دو ہوں گے، اور بعض نبی ایسے بھی آئیں گے جس کے ماننے والے صرف ایک ہوں گے، اور بعض نبی ایسے بھی آئیں گے کہ جس کے ماننے والے کوئی بھی نہیں ہوں گے.
انداز لگا کتنی تعداد مسلم غیر مسلموں کو ہوگی؟ کفار مشرکین کی تعداد تو زیادہ ہی نہ رہی، ماننے والوں کی تعداد معمولی رہی. تو ماننے والے کی تعداد معمولی ہو، لاکھوں میں اگر ایک ہی صحیح تو کئی کروڑ انسان ہیں، اس کی تعداد تو بڑی ہو جائے گی نا. تو آدم علیہ السلام سے لے کے قیامت تک جتنے لوگ ہیں مشرکوں کی تعداد، اس میں سے اچھے لوگوں کی تعداد نکالیے گا تو آدھے وہ جنتی ہو جائیں گے. اور خود اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا زمانہ تو آخر کا زمانہ ہے، ان کے امت میں سے جنت میں داخل ہونے والے لوگوں کی تعداد نصف جنت، جنت کا آدھا حصہ ہے. خوشخبری کی بات ہے، آگے اس کی تھوڑی سی اور وضاحت آ رہی ہے. ایک حدیث اور سماعت کر لیجیے. قال حدثنا اسماعیل قال حدثني اخي ان سليمان ان ثور ان ابي الغيث ان ابي هريره رضي الله تعالى عنه ان النبي صلى الله عليه وسلم قال اول من يدعى يوم القيامه ادم فتراه ذريته فيقال هذا ابوكم ادم فيقول لبيك وسعدك فيقول اخرج بعث جهنم من ذريتك فيقول يا رب كم اخرج فيقول اخرج من كل 199 فقالوا يا رسول الله اذا اخذ منا من كل 199 فماذا يبقى منا قال ان امتي في الامم كالشعره البيضاء في الثور الاسود. یہ روایت حضرت ابو ہریرہ سے، حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اول من یدعى یوم القیامة آدم، قیامت کے دن اولین و آخرین کا اجتماع ہوگا، آدم علیہ السلام سے لے کے قیامت تک جتنے لوگ دنیا میں آگئے ہیں سب میدان میں جمع. سب سے پہلے اللہ تعالیٰ آدم کو بلائے گا، اے آدم ادھر آؤ. ہر ایک لیڈر اپنے اپنے قوم کو لے کے بڑھتے رہتے ہیں، بھئی ہمارے ماننے والے ہمارے ماننے، اس طرح سے رہیں گے. سارے انبیاء اکرام علیہ السلام میدان محشر میں موجود ہیں. سب سے پہلے اللہ تبارک و تعالی آدم سے کہے گا یا آدم اول من یدعى یوم القیامة آدم، قیامت کے دن سب سے پہلے جس کو بلایا جائے گا وہ حضرت آدم علیہ السلام. فتراہا فترا ذریته، آدم علیہ السلام کی پوری نسل آدم علیہ السلام کو دیکھے گی. جو آدم کے زمانے موجود تو انہوں نے دیکھا ہی تھا، اب آدم علیہ السلام کی نسل میں ہم بھی ہیں، قیامت تک آنے والے سارے لوگ ہیں، ان سارے لوگوں کو آدم علیہ السلام کو دکھا جائے، یہ تمہارا بابا آدم ہے. میں کسی انسان کو باپ دادا کہیں مل جائے برسا برس کے بعد کتنی خوشی ہوتی ہے. تو جن میدان محشر میں آدم علیہ السلام کو کھڑا کیا جائے گا، ان کو بلایا جائے گا اور سارے ان کی ذریت نسل کے لوگ دیکھیں گے آدم علیہ السلام ہی آدم ہے. کہا جائے گا کیا کہا جائے گا؟ فَيُقَالُ هَذَا أَبُوكُمْ آدَم، یہ تمہارا بابا آدم ہے، تم اسی کی نسل انہی کی نسل میں سے ہو، یہ تمہارا باپ ہے. پھر اس کے بعد فَيَقُولُ لَبَّيْكُ وَسَّعْدَكُ، جب اللہ آدم علیہ السلام کو بلائے گا آدم ادھر آؤ، بلائے گی آدم علیہ السلام آگئے تو آنے سے پہلے کیا بولیں گے؟ لَبَّيْكُ وَسَّعْدَكُ، اے اللہ میں حاضر ہوں، اے اللہ میں سعادتوں نے ایک بختی کے حصول کی تیری بارگاہ میں پہنچ رہا ہوں. حکم اللہ کہو گا آدم لَبَّيْكُ، اسکول میں حاضری لی آتی ہے فلا، مدرسوں میں لَبَّيْكُ کہا ہے تو اسکول میں اثر اور اس طرح کی باتیں ہوتی ہیں. تو گویا لبیک کے مطلب ہوتا ہے میں حاضر ہوں، جیسے آپ کہتے ہیں لبیک اللہم لبیک، حج کرنے والا عمرہ کرنے والا جب اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں پہنچتا ہے یہ کہتے پہنچتا ہے اللہ میں تیری بارگاہ میں حاضر ہوں، تیرے دربار میں حاضر ہوں، تیری رحمتوں کا سہارا لینے کے لیے حاضر ہوں، تیری بارگاہ سے مغفرت کا پروانہ لینے کے لیے حاضر ہوں. تو لبیک اللہ میں حاضر ہوں. وصادق، جس انسان کی پہنچ اللہ تک ہو گئی یہ تو بہت بڑی نصیبے کی بات ہے، اس نے فوراً کہا وَسَّعْدَكُ، تیری بارگاہ میں پہنچ کر میں اپنی سعادت مندی سمجھتا ہوں، نیک بختی سمجھتا ہوں کہ اللہ نے ہمیں بلائے اللہ کی بارگاہ میں حاضر ہو رہا ہوں، یہ میری سعادت کی بات. ہر کسی کو منسٹر بلا لے بڑا سمجھتا ہے اپنے آپ کو. ان کا حال کیا نیتا، وہ ناک کا نیٹا،
کوئی وزن نہیں ہے تو ان کا حال ہمارے سامنے ہے، بلا لیا پکار تو بڑی بہت بڑی بات ہے، اور جس کو اللہ تبارک بتانا بلائے گا، جو اللہ کی بارگاہ میں پہنچے گا ان کا مرتبہ کیا ہوگا؟ جب آدم علیہ السلام کو پکارا جائے گا تو کہ لبیک وسعدیک، اے اللہ تیری بارگاہ میں حاضر ہوں، اے اللہ تیری بارگاہ پہنچ کر نیک بختی اور سعادت مندی حاصل کرنا چاہتا ہوں. فیقول، تو اللہ کہے گا، اخرج بعث جہنم من ذریتی کا. بڑا اہم سوال ہے اور بہت اہم حکم ہے جو اللہ تعالیٰ آدم علیہ السلام سے کہے گا. اللہ کہے گا، اے آدم، آپ کی نسل میں سے جن جن کو جہنم میں ڈالنے کا حکم ہو گیا، جو جہنمی ہے اس کے ایک سائڈ کیجیے، جنتی ہے اس کو سائڈ کرنے کا نہیں کہا گیا، جتنے جہنمی ہیں اس کو ایک سائڈ کیجیے، اخرج نکالیے، باس جہنم، جہنم کی ایدھن کو، آپ کی نسل میں سے وہ انسان جس کو جہنم میں ڈالا جائے گا، اب اس کو الگ کیجیے، باس جہنم من ذریتی، آپ کی نسل میں سے جن جن کو جہنم میں ڈالا جائے گا اسے الگ کیجیے. فیقول یا رب کم اخرج، تو آدم کہیں گے، اللہ کتنے لوگوں کو الگ کروں؟ بھئی قیامت تک میری نسل میں، میرے زمانے سے لے کر قیامت تک میں کتنی افراد ہیں؟ پورا مجمع تو بھرا ہوا ہے، میدان محشر میں سارے لوگ تو جمع ہیں، یہ روئے زمین تو محشر کا میدان ہے، سب لوگ اسی پر جمع ہیں، ہم کتنے کو نکالیں؟ اللہ نے کہا جہنمی کو نکالو، تو آدم نے سوال کیا کہ اللہ کتنے لوگوں کو نکالیں؟ فیقول، تو اللہ کہے گا، اخرج من کل مئتن تس اتم و تسعین. اللہ کہے گا، اے آدم، سو میں سے 99 کو جہنم میں لے چلو، ایک کو نہیں، پورے 100 ہیں، اس میں سے 99 کو جہنم کے لیے الگ کیجئے، ایک ہی جنت میں جائے گا. فقالوا یا رسول اللہ، تو صحابہ نے کہا، اللہ کے رسول، غور کیجئے، اب ایک بار ٹھہر کے سوچئے، آدم علیہ السلام سارے انسان کا باپ ہے، باپ کو اپنی اولاد سے بڑی محبت ہوتی ہے، وہ جتنا خطا کار گناہ گار ہو اس کے باوجود باپ کو اپنے اولاد سے محبت ہوتی ہے. اگر ایسے محبت کرنے والے باپ سے اللہ تبارک و تعالیٰ کہے گا کہ 99 کو جہنم کے لیے الگ کیجیے، حضرت آدم علیہ السلام پہ کیا گزرے گا؟ حدیث کے بتانے کا مقصد یہ ہے کہ اپنے آپ اپنی تعداد جہنمیوں مت بناؤ، ورنہ تمہارے جہنمی ہونے سے تمہارے باپ کو تکلیف ہوگی کہ میری اولاد آرام سکون کے ساتھ نہیں رہ پا رہی ہے، ان کو جہنم میں جانے کا پروانہ دیا جا رہا ہے. تو اگر میدان محشر میں اپنے بابا آدم علیہ السلام کو تکلیف دینا نہیں چاہتے ہو تو اپنے آپ کو جہنم میں جانے سے بچاؤ تاکہ تمہارے بابا کو خوشی ہوگی. معراج کے واقعے میں وہ حدیث آپ کے سامنے ہیں، آدم علیہ السلام کو دیکھا گیا، پہلے آسمان پر ہیں، کچھ لوگوں کو دیکھ رہے تو خوشی محسوس ہو رہی ہے اور کچھ لوگوں کو دیکھ رہے تو رو رہے ہیں. جبریل نے پوچھا، جبریل سے اللہ کے نبی نے پوچھا، یہ کیا ماجرا ہے؟ کہا، یہ جنتی لوگ ہیں، ان کو دیکھنے کے بعد آدم علیہ السلام کو خوشی ہوتی ہے، اور یہ جہنمی لوگ ہیں، ان کو دیکھنے کے بعد آدم علیہ السلام کو تکلیف ہو رہی ہے. باپ اپنے بیٹے کو جیل میں جاتا ہوئے دیکھنا گوارا نہیں کرتا، تکلیف ہوگی. اس حدیث کے بیان کرنے کا مطلب یہ ہے کہ اپنے آپ کو اس طرح سدھاریے کہ کل قیامت کے دن اپنے وجود سے آدم علیہ السلام کو تکلیف نہ پہنچائیے. جب آپ نے بیان فرمایا کہ اللہ تبارک بتالا آدم علیہ السلام سے کہے گا کہ 1100 میں سے 99 کو جہنم کے لیے الگ کیجئے اور ایک کو جنت کے لیے چھوڑ دیجئے، اس پر صحابہ کرام نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے جو بات بیان کی، بڑی اہم، کیا فرمایا؟ فقال، تو صحابہ نے کہا، یا رسول اللہ، اذا اخذ منا من کل 199 فماذا يبقى منا،
اے اللہ کے رسول، جب ہم میں سے 100 میں سے 99 کو الگ کر دیا جائے گا، پھر ہماری تعداد کیا بچے گی؟ تو گنتی ہی نہیں ہے، 99 ادھر جا رہے ہیں اور 1 ادھر ہے، تو تعداد ہماری کیا رہی؟ اس پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب دیا کہ تمہارا معاملہ کیا ہے؟ قال ان امتی فی الامم کالشارۃ البیضاء فی الثور الاسود، میرے امت کی پوزیشن تعداد کے اعتبار سے ایسی ہی ہے جیسے کالا بیل کے جسم پر جو کالے بال ہیں اس میں تھوڑا تھوڑا کہیں کہ سادہ بال دکھتا ہے۔ اتنی بڑی تعداد آدم علیہ السلام سے لے کے قیامت تک انسانوں کی ہوگی، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے حضرت آدم سے لے کے حضرت عیسیٰ علیہ السلام تک ان کے ماننے والے اور نہ ماننے والوں کی ہوگی، کتنی بڑی تعداد ہوگی اندازہ لگائے، 1000 سال سے دنیا آباد ہے، بہت بڑی تعداد ہے۔ ان بڑی تعداد کے مقابلے میں میری امت کی پوزیشن یہی ہوگی کہ وہاں انگنت لوگ ہیں، یہاں گنتی کے چند لوگ ہیں۔ اور اسی پر فرمایا اس کے باوجود میں امید کرتا ہوں کہ میری امت کے لوگ جنت میں آگے ہوں گے، بلکہ حدیث کی دوسری کتابوں میں اس بات کی صراحت موجود ہے کہ میری امت کے لوگ جنت میں 2/3 ہوں گے۔ ترمذی وغیرہ کی حدیث ہے جس میں صراحت یہ ہے کہ جنت میں جنتی انسان کی صف بندی کی جائے گی، یا میدان محشر میں جنتی انسان کو جنت میں بھیجنے کے لیے صف لگائی جائے گی۔ صفیں کتنی ہوگی؟ 120 صف، 5 صف یہاں نا، 120 صف لگے گی۔ کتنی بڑی، کہاں سے کہاں جائے گی اللہ کو معلوم ہے۔ میدان محشر میں جہنمی اور جنتی کو الگ کیا گیا، ایک طرف جہنمی کو الگ کر دیا گیا، ایک طرف جنتی ہیں۔ اب جنتی انسان کے 120 لائن لگائے، 120 قطار لگائے جائیں گے۔ آپ نے فرمایا 120 قطار میں سے 80 قطار ہماری امت کی ہوں گی، ہو گیا نا 2/3۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں سمجھتا ہوں کہ میری امت کے لوگ آدھے حصے جنت میں ہوں گے، اور دوسری بات کے مطابق 2/3 حصہ جنتی کا میری امتی میں سے ہوں گے۔ صحابہ کرام ذرا محسوس کہ ہم کیا رہیں گے، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ہمت افزائی کی کہ تمہاری تعداد کم ہے، پہلے کی امتوں کے مقابلے میں تمہاری تعداد بالکل کم ہے، لیکن پہلے کی امتوں میں زیادہ لوگ جہنم میں جانے والے ہیں، اور ہماری امت میں سے اتنے لوگ جنت میں جائیں گے کہ پہلے کے تمام جنتی انسانوں کے مقابلے میں 2/3 حصہ ہماری امت کی ہو جائے گی۔ اس میں خوشخبری کی بات بھی ہے، خوشخبری تھی کہ امت میں محمدیہ میں شامل ہیں، دوسری خوشخبری ہے کہ ہماری تعداد زیادہ ہوگی، بلکہ آگے روایت آ رہی انشاءاللہ آئندہ اس کی تفصیل ہوگی کہ اس روایت میں یہ بات بیان کی گئی کہ آدم علیہ السلام سے کہا نکالو، کہا کیا نکالیں؟ بولے 1000 میں سے 999 کو جہنم کے لیے نکالو، 1000 میں سے 999 کو جہنم کے لیے، 1000 میں صرف 1 جنتی ہے۔ پھر اس میں وضاحت بھی ہے، یہ وہ لوگ ہوں گے جو یاجوج ماجوج کی قوم ہے، بڑی تعداد ان کی ہے، بڑا فساد پھیلانے والے لوگ ہیں، یہ فسادی لوگ آنے والے ہیں، کہ ان فسادیوں کی بڑی تعداد 999 تو انہیں میں سے ہیں، وہ سب کے سب آدم علیہ السلام ہی کی اولاد ہیں۔ آدم علیہ السلام کی اولاد میں نوح ہے، اور نوح علیہ السلام کی اولاد میں یافس بھی ہیں، یافس، یافس بن نوح، اسی یافس کی اولاد ہے جو یاجوج ماجوج ہیں، یاجوج ماجوج کی کثرت تعداد، ایسے لوگوں کو جہنم میں ڈالا جائے گا۔ فرمایا کہ عام لوگوں کے مقابلے میں دنیا کے سارے انسانوں میں سے 1000 میں سے 999 جہنمی ہے، 1 جنتی ہے، اور میری امت کے اعتبار سے کہا گیا کہ انہیں 100 میں سے 99 نکالو جہنم کے لیے اور 1 نکالو جنت کے لیے، ہوئی کی نہیں فضیلت؟ وہاں 1000 میں سے 1 ہے یا 100 میں سے 1 ہے، فرق پڑی گیا؟ تو صحابہ کرام نے جب تعجب کا اظہار کیا اور غمگینی ہونے کا اعلان کیا تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا ارے خوش ہو جاؤ، تمہارے لیے اس معنی میں خوشی ہے کہ پہلے کے مقابلے میں تمہاری تعداد کم ہے، اس کے باوجود تم جنت میں زیادہ تعداد میں جا رہے ہو۔ جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی خوش فہمی کا اظہار کیا، امت کی ذمہ داری بنی ہوئی ہے
کہ امت ایسی حرکت نہ کرے کہ جہنم میں زیادہ جائے، ورنہ بظاہر امت نماز روزہ کرنے والے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئیں گے، اس سے پہلے بھی آ چکی ہیں اور آئندہ بھی آنے والی ہے، فرشتے اسے ہٹائیں گے، اللہ کے نبی فرمائیں آنے دو آنے دو، یہ میرے ماننے والے، فرمائیں گے انک لا تدری ما حدث بعدک، آپ نہیں جانتے کہ آپ کے بعد ان لوگوں نے آپ کے دل میں کیا کیا گل چھرے اڑائے ہیں، کیا کیا گل کھلائے پتہ نہیں ہے، آپ کے بعد تو بدل بھی گئے، پلٹ بھی گئے، مرتد بھی ہو گئے، اور ساتھ ساتھ آپ کے دین کا حلیہ ہی بگاڑ دیا، بدعت و خرافات کا اس میں انبار لگا دیا۔ اللہ کے نبی کیا فرمائیں گے، سوقن سوقن لمن بدل دینی، یہ سوقن سوقن لمن غیر بعدی، جس نے میرے دین میں کسی قسم کی تبدیلی کر دی انہیں ہٹاؤ میری نگاہوں سے۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے امت کے لیے خوش فہمی کا اظہار کیا، میں سمجھتا ہوں کہ آدھا حصہ جنتی کا جنت کا یا دو تہائی حصہ جنت کا میری امت سے بھرے ہوئے ہوں گے۔ اب اگر ہم اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس اعلان کی قدر نہ کریں اور اپنے آپ کو جہنمی بنانے ہی کے لیے تیار رہے رکھیں تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کتنی تکلیف ہوگی۔ حدیث یاد رکھیے گا جس میں کہا فلا تسبدوا وجہی، میری امت کے لوگوں میرے چہرے پر کالک نہ مننا، اگر میرے سامنے آئے اور تمہیں بھگایا گیا میں تمہیں پکاروں گا، فرشتے سے کہوں گا میرے ماننے والے آنے دیجئے، فرشتے کہیں گے آپ نہیں جانتے ہیں کہ آپ کے دین میں کیسے کیسے بگاڑ پیدا کیا، اور فرشتے وہاں سے ہٹائیں گے تو میں شرم کے مارے تو پانی پانی ہو جاؤں گا، میں نے تم اپنا امتی تصور کیا تھا، تمہارے لیے سفارش کرنے کی کوشش کی تھی لیکن بتایا جائے آپ کو بتا ہی نہیں کون لوگ۔ اس طرح اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے امت کی رہنمائی کی، اور امام بخاری نے کتاب الرقاق میں اس قسم کی حدیثوں کو لا کر دلوں کو نرم کرنے کی کوشش کی ہے کہ لوگوں ایسی ایسی حدیثوں کی سماعت کرنے کے بعد بھی اپنے آپ کو نہیں سدھارو گے، اس سے بڑی بدبختی کیا ہو سکتی ہے۔ اللہ ہمیں اور آپ کا جملہ مسلمانوں کو کتاب و سنت کے مطابق اعمال و عقید و اعمال بجا لانے کی توفیق برحمت فرمائے، آمین۔